मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि 2 साल बाद अब हमें एक नज़र आ रहा है कि शायद वफाकी हुकूमत कोई सीरियसनेस के साथ पाकिस्तान की सबसे बड़ा शहर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उसकी तरक्की, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर में जो वफाकी मंसूबे टाइम से ज़्यादा प्रेशर काम नहीं हुआ था, अब इंशाअल्लाह ताला हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको होगा। कल आपके सामने चीफ मिनिस्टर सिंध साहब ने कराची की जो हमारा 800 बिलियन रुपीस का प्लान है, उसमें आपके सामने तफसील में बात किया था, और हम उम्मीद करते हैं कि कराची का जो नीड्स है, जो रिक्वायरमेंट्स है, वहाँ सब जानते हैं कि जैसे कोई भी मेगा सिटी होगा उनका अपना एक्सेप्शनल नीड्स होते हैं, तो इवन दिस 800 बिलियन रुपीस अगर सूबाई से 800 बिलियन रुपीस खर्च कर रहा है और वफाकी हुकूमत हमें मैच करते हैं या डबल करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला कराची के अवाम की काफ़ी मसाइल जो है उनमें जो we can show some improvement, जो ना सिर्फ सुबह के लिए फ़ायदेमंद है, ना सिर्फ सुबह के अवाम के लिए फ़ायदेमंद है, मगर पूरा मुल्क की नीशत के लिए एक फ़ायदेमंद स्टेप होगा। ख़ास तौर पे जो वर्ल्ड बैंक के साथ कराची नेबरहुड इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट्स हो गया, स्वीप का मंसूबा हो गया, ये जितना फ्लैशी मंसूबे शायद नहीं हो, लेकिन आपका ड्रेनेज को, आपका सूरज को, आपके जो सफाई का निज़ाम है, उनमें जिस तरीके से ये इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी लेकर आएगा, ये हमारा शहर के लिए बहुत ही ज़रूरत है। Another point that I wanted to make कि हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब, जो हमारे अवाम के मुश्किल वक्त में जिसके मैंने इन पर्सन भी शुक्रिया किया, आपके सामने भी शुक्रिया करता हूँ। चीफ ऑफ आर्मी साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी कराची पहुँचा, ये भी बहुत एक अच्छा पैगाम किया है, एक बहुत अच्छा सॉलिडेरिटी का, कि पूरा मुल्क जो है इस वक्त हमारे साथ खड़े हैं, और इंशाअल्लाह ताला कल तक जब इमरान खान साहब पहुँचेगा, हमारा पूरा सूबा के अवाम इंतज़ार में है कि उनके जो मुश्किलात हैं, उनके जो इश्यूज़ हैं, हम कैसे उसमें कमी ले आ सकते हैं। जो एक बहुत ही एग्रीवेटिंग फैक्टर रहा है जिसको हमें एड्रेस करना पड़ेगा इस पूरे दौरान, वो है हमारा इलेक्ट्रिसिटी का इशू, जिसने इन मुश्किलात में हमारे लिए बहुत ही इजाफा किया था। बहुत मुश्किलात के सामना हमें करना पड़ा। हेस्को हो गया, सबको हो गया, KESE हो गया। आप जब ये नेशनल डिज़ास्टर्स के, वैसे तो हम लोड शेडिंग के बारे में, इनके बिलिंग के बारे में, उनके तरीक़ेकार के बारे में मुसलसल कंप्लेन करते हैं, लेकिन जब कुदरती आफात में, नेशनल डिज़ास्टर्स में वो रिस्पॉन्सिवनेस नहीं रहता है, जब आपको लोड शेडिंग का सामना करना पड़ता है, तो वो पंप्स जो पानी को पंपिंग कर रहे हैं, उनको इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होता है। उससे हमारा रिलीफ और रिहेबिलिटेशन एफर्ट्स में बहुत ही नुकसान पहुंचता है। मैं अपील करता हूँ वफाकी हुकूमत को कि हेस्पो को, सेस्को को और KESE के साथ एक प्रॉपर डिज़ास्टर मैनेजमेंट का सिलसिला करना पड़ेगा, ताकि वैसे मैं समझता हूँ कि हमारा लोड शेडिंग और इलेक्ट्रिसिटी के इश्यूज़ को हल होना चाहिए, लेकिन मुश्किल वक्त में इनकी ज़रूरत होता है। मुसलसल हमें इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, तो उम्मीद है कि इसके लिए कोई हल निकलेगा। दूसरा, जो KESE के लिए, कराची के लिए मैंने सुना है रिसेंटली 2 रुपीस का इजाफा किया गया है। अब ये बिल्कुल इस वक्त में जब मेरा शहर के अवाम इतने मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, दुकानें तबाह, घर तबाह, फ्लडिंग का, सुपर मानसून का मुकाबला कर रहे हैं, आपका बिजली चल नहीं रहा, हमें मिल नहीं रहा है, हम जनरेटर्स पे वैसे ही चल रहा है। किस बुनियाद के, क्या वजह है कि 2 रुपीस का इजाफा किया जाए कराची के अवाम की बिजली के लिए? इस पर भी हम
अपील करते हैं कि ये फ़ैसला वापस लो, हमें इस वक्त आपका इमदाद चाहिए, मदद चाहिए, साथ चाहिए। हमारे अवाम को रिलीफ के एक्सपेक्टेशंस है, वो समझ रहे हैं कि जिस तरीके से 2010 में 2011 में पूरा पाकिस्तान इकट्ठा हो गया था उनके मुश्किलात में कमी लाने के लिए, आज वही हमारा एक्सपेक्टेशंस है और उम्मीद है ये फ़ैसला वापस लिया जाएगा और अवाम को जो रिलीफ की ज़रूरत है वो फिलफोर इमीडिएटली हमारा रिलीफ की ज़रूरत है। लॉन्ग टर्म हमारा जो रिलीफ रिहेबिलिटेशन और रिकन्स्ट्रक्शन का मंसूबा है उसमें हमें पाकिस्तान के अवाम के साथ चाहिए होगा, पाकिस्तान पूरा वफाक का हुकूमत के साथ चाहिए होगा और उनका इंटरनेशनल इदारों का भी अपनी कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन इस डिफ़िकल्टी को, इस नेशनल डिज़ास्टर को जो 100 साल बाद हमारे ऊपर गुज़रा है उसका सही और मुनसिफाना जो हमें ना सिर्फ रिलीफ पहुंचाना पड़ेगा, आपको कॉम्पनसेट करने पड़ेगा। क्रॉप्स अगर उमरकोट का जो चिली का हमारा क्रॉप है उनको नुकसान, पूरा सूबा में जहाँ जहाँ ये बहुत ही नुकसान पहुंचा है। मीरपुर खास का फुटेज आप सब ने देखा होगा। इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट सिचुएशन। हम ज़राई मीशत पे बहुत ही रिलाई करते हैं, हमारे अवाम अपना इस पे बहुत रिलाई करते हैं, रोज़गार के लिए भी और फसल के लिए भी और मीशत के लिए भी। और इसमें अगर वफाकी हुकूमत जहाँ नुकसान हुआ है हमारे फार्मर्स को उनको रिलीफ पहुंचा सकते हैं तो वो बहुत ही अच्छा होगा। इस वक्त पे हमारे इस वक्त बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि छोटे दुकान हैं जो छोटा कारोबार करते हैं उनका भी नुकसान को हम चाहते हैं कि वो कॉम्पनसेट हो और हम वी आर लुकिंग टू द फेडरल गवर्नमेंट टू हेल्प अस ऑन दीज टू फ्रंट्स। हमारा कोशिश है कि आज और कल से हम कराची के कोई मुतासर इलाकों का ज़रा जायज़ा लेके फिर दूसरे जो मेरे सूबे में मुतासर इलाके हैं मुझे ख़ुद जाना पड़ेगा अपने अवाम के साथ खड़े होने के लिए। वो तो सब ऑब्वियसली एक्सपेक्टेड है। मैं होप कर रहा हूँ कि मैं आपका फोकस और आपका अटेंशन जो है मीडिया का और नेशनल मीडिया का इन मुतासर इलाकों की तरफ भी लेके जा सकता हूँ। हम सब पाकिस्तानी हैं और हमने इन सब के मदद करना है। आखिर में मैं सॉलिडारिटी एक्सप्रेस करना चाहता हूँ उन इलाकों से जो आज भी मुतासर हैं, जो मुश्किलात के सामने कर रहे हैं। जब हम अपना मुश्किल वक्त से गुज़र रहे थे तो बलूचिस्तान के अवाम भी फ्लैश फ्लड्स के और बारिशों का सामना कर रहा था। आई एम श्योर दे आर ऑल्सो लुकिंग फॉर द सपोर्ट एंड हेल्प ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। जिस तरीके से मुझे वो फुटेज बहुत एक क़यामत की तरह वो फुटेज लग रहा था, जो स्वात में जिस तेज़ी के साथ बारिश और वो सैलाब का पानी जा रहा था, वहाँ के जो शहरी हैं, वहाँ जो रहते हैं, हम उनके लिए भी दुआ गो है और सॉलिडारिटी एक्सप्रेस करते हैं उनके हुकूमत के साथ, उनके अवाम के साथ कि जो भी उनकी ज़रूरत इस मुश्किल वक्त में है वो भी पूरा होना चाहिए। कल मैं गिलगित बल्तिस्तान का मेरा एक इलेक्शंस आ रहे वहाँ एक कैंडिडेट से ताज़ियत कर रहा था फ़ोन पे, वहाँ सुना है बहुत ही नुकसान हुआ है और अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हम सब वफाकी हुकूमत की तरफ देख रहे हैं कि इस नेशनल डिज़ास्टर में वो अपना मदद अपना साथ इंशाअल्लाह ताला जहाँ भी पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं वो मदद करेंगे। थैंक यू।
थैंक यू भाई। जहाँ तक वफाकी हुकूमत का इरादा है, जिस तरीके से वो मुसलसल मीडिया पे आ रहे हैं और हम सबको उम्मीद दिला रहे हैं, वी टेक देम एट फेस वैल्यू एंड हम जो माजी में हुआ वो तो हुआ, हम इस वक्त बहुत ही मुश्किलात का सामना कर रहे हैं. आई एम वेरी कंसर्न अबाउट द पीपल ऑफ माई प्रोविंस. जो मैंने कहा ये रिलीफ रिकन्स्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन का मंसूबा है, उसके लिए भी हमें एक मैसिव लेवल पे सपोर्ट चाहिए होगा. सिंध हुकूमत तो अपनी पूरा कोशिश अपने बजट से कर रहे हैं. उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत हर डिस्ट्रिक्ट के लिए हमारे साथ देंगे जहां हमारे अवाम मुश्किलात का सामना कर रही हैं. और खान साहब खुद कहता है कि जहां तक फ़ंड रेजिंग है और फंड डोनेशंस है और चैरिटी के काम हैं, वो पाकिस्तान में सबसे आगे हैं इसमें. अब हम ये भी उम्मीद करते हैं कि वो हमारे लिए फ़ंड रेजिंग भी करेंगे. बहुत सा नुकसान हो चुका है. हमने ना सिर्फ अवाम का फसल को नुकसान का देखना है, ना सिर्फ वो छोटा कारोबार, छोटा दुकानदार जिसका पूरा मुआशी सूरत हाल मुश्किल में है, लोगों के घर तबाह हो चुके हैं. तो जहाँ खान साहब ने 10 करोड़ घरों का वादा किया है, उनमें से अगर हम प्रायोरिटी कर सकते हैं और प्रायोरिटी दिलवा सकते हैं उन लोगों को जो इस पूरा सूबा में और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में उनके घर को नुकसान हुआ है सैलाब से, तो ये बहुत अच्छा कदम होगा. कुछ लोग देख रहे हैं कि हम उतना ही उनके साथ थे जो 2010 और 11 में हम मोबिलाइज हुए हैं. तो इसलिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि वो हो. फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव वो तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ख़ास तौर पे कुदरती आफात में वफाकी हुकूमतें के होती है. और दुनिया भर में आप देखें, चाहे वो फ्लोरिडा में जो सैलाब का और बारिश का सिलसिला हो रहा था, या जो चाइना में, अब जगह जगह होते हैं. तो आप सिर्फ एक लोकेलिटी ये लेके एडमिनिस्ट्रेशन वो पूरा अपना काम करते हैं, लेकिन पूरा मुल्क एक होकर उनके साथ देते. तो इसलिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसे ही होगा. जहाँ तक कराची का लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट की ज़रूरियात है, कल आपके सामने चीफ मिनिस्टर साहब ने पूरा वाज़े प्लान रखा है. मैं आई एम कॉन्फिडेंट से इससे जो फ़र्क होगा, इससे जो फ़ायदा होगा हमारे अवाम के लिए, वो अपनी जगह. लेकिन अगर साथ साथ जैसे PTI के नुमाइंदे और उनकी हुकूमत कह रहे हैं कि वो हमारे कैपिटल के लिए, सिंध की कैपिटल के लिए एक तारीखी बजट, तारीखी पैकेज लेकर आ रहे हैं, और अगर वो चीफ मिनिस्टर साहब का और हुकूमत सिंध का जो मंसूबा है कि 800 बिलियन रुपीज़ कराची पे खर्च होगा, आप ज़रा सोचें कि अगर उसके साथ वफाकी हुकूमत भी हमारा पैसा को मैच कर देते, डबल कर देते, तो क्या इनकलाब हम ले आ सकते हैं कराची में, जो पूरा सूबा के लिए फ़ायदेमंद होगा, पूरा मुल्क के लिए फ़ायदेमंद होगा. लेकिन जो इमीडिएट हमें ज़रूरियात है, आई नीड टू रिएटरेट, these are longer term things. Immediate we need relief. Immediate we need for जो सैलाब के मुतासरीन हैं उनके लिए रिलीफ. उस पर हम कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद है वो भी साथ देंगे. हमारा एक दूसरा फंडिंग सोर्स है जो अब हम मुतालबा करेंगे. I can't afford to wait anymore. My people need it. It is their resource. It is their money. It is their right. जो भारिया टाउन का केस है, उसका जो पैसा है, मुख्तलिफ दूसरे ऐसे कुछ लॉ मिनिस्टर साहब से मैं बात कर रहा था, शायद कोई सेस टैक्स में आपका हाई कोर्ट में, और सईद गनी साहब कह रहा था कि वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड का जो कुछ कंटेंटियस, ये जो पैसा हमारा फंसा हुआ है अदालतों में, और हम बहुत पेशेंस से इंतज़ार कर रहे हैं. अब हमने कोविड का सिलसिला, कोविड का एक पीक से गुजरा है, और अभी भी जबकि हमने थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शंस तो कम किया है, कोविड अभी तक जारी है. हमने अपने अवाम के सेहत ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ करना है. जो लोकस का हमला था, वो एक तो जो नुकसान हुआ वो सो हुआ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. जो वो उसका एक वेव आना था उससे हम बचा, लेकिन अभी तक हम उनके जो एग्स है, उनका जो बच्चे, उसका ख़तरा का अंदाज़ा है. ये जो सुपर मानसून आया है उसका तो नतीजा आपके सामने है. लेकिन इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं कि हमारा जो रिवर इंडस है वो मीडियम फ्लड्स में है,
اور جو اگر خدا نخواستہ جس طریقے سے آج میں دیکھ رہا تھا لاہور میں بھی بہت ہی وہ بارش ہو رہا ہے تو اور وہ فوٹیجز سوات کے گلگت کے جو افغانستان میں بارش ہوا ہے جب یہ ہمارا انڈس میں جاتا ہے میں آئی ایم وریڈ کہ ہمیں ایک اور فلڈ کا سامنا نہیں کرنا پڑے. تو دس از ویری امپورٹنٹ رائٹ ناؤ. وی ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو ویسٹ, وی ڈونٹ ہیو دا فائنانسز. ہم اس کو فاسٹ ٹریک پہ اسپیڈ ٹریک پہ جوڈیشل فورمز بھی پرسیو کریں گے. کانسٹیٹیوشنی آئینی یہ سب سندھ حکومت کا پیسہ ہے. آئیڈیلی اینڈ ایبسولوٹلی ان کو ہی خرچ کرنا پڑا, استعمال کرنا چاہیے. میں جوڈیشری کے ساتھ اس ایفرٹ میں ساتھ دینے کو تیار ہوں یا کوشش کرنے کو تیار ہوں کہ جس طریقے سے ہم آڈٹ ہر روپی کا کرے, ہم آپ کو کمیٹی ہو جو آبزرو کرے کہ یہ فائنینشلی یہ صحیح جا رہا ہے, لیکن یہ حق ہے میرے عوام کا, یہ حق ہے کراچی کے عوام کا, سب سے پہلے حق ہے ملیر کے عوام کا. ان کا پیسہ ہمیں نکال کے ان پہ خرچ کرنا پڑے گا, ورنہ جو نقصان اللہ تعالیٰ صرف اتنا امتحان دیتا ہے جو ہم برداشت کر سکتے ہیں, لیکن 2020 میں جس نے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, وی ڈونٹ ہیو اینی ادر آپشن. تو اس پہ بھی ہم امید کر رہے ہیں. اچھا رہا انہوں نے میں عبدالجبار ناصر عرض کر رہا ہوں دنیا اخبار سے. السلام علیکم. جیسے آپ نے فرمایا کہ اس مرتبہ سپر مون تھا, بہت ہی خوفناک سوسا, یہ بھی حقیقت ہے کہ اس مون نے کراچی میں پوسٹ کو سے لے کر پاپوش تک سب کو ایک کر دیا. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جیسے آپ نے بیان فرمایا کہ گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, پورا پاکستان اس بارش کی تباہیوں کا شکار ہے. ان سب کو نظر انداز کر کے آخر صرف کراچی پر توجہ دینا یہ یہاں کی ترقی مقصد ہے یا کوئی اور سیاسی مقصد؟ سر میں اس کو کوئی نیگیٹو لائٹ میں نہیں دکھانا چاہ رہا ہوں. مجھے امید ہے کہ جو تنقید اپنی جگہ وہ ہمارے ساتھ جو خاص ایک محبت ہے وہ بھی جاری رہے, لیکن جو عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اس کا ہم سب پہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہم پورے پاکستان تک پہنچائے. شاید کچھ لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ غلط کام کرنا چاہ رہے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ just the scope, the impact and the potential damage not only of this natural disaster but the potential national disasters to come does not leave space for us to play these sorts of games. لیکن آپ نے یہ سوال اٹھایا ہے مجھ سے میرے زمین. I really want to mention two things جو میرے نظر سے گزرا ہے, ہم اس پہ دیکھ رہے ہیں اور انالیسس کر رہے ہیں. دو فیکٹس I feel کہ سوشل میڈیا پہ اور ان جنرل ایک کوشش ہے کہ جو سیکٹیرین ایشوز ہے ان کو ایگزاسپریٹ کیا جائے اور جو ایتھنک ایشوز ہے اس کو ایگزاسپریٹ کیا جائے. میں ایک تو اپنے جماعت سے پورا پاکستان کے عوام سے کہوں گا کہ اس فساد میں, اس کنسپریسی پہ آپ استعمال نہ ہو, اور ہم اس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. میں نے ڈون میں شاید کل یا پرسوں پڑھا بھی تھا کس طریقے سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسے ٹویٹر ہے اور فیس بک ہے اور ایسے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, انہوں نے کچھ اکاؤنٹس کو ڈسمینٹل کیے ہیں جو حکومت کے خلاف بات کرتے تھے اور جو حکومت کو تنقید کے نشانہ بناتے تھے. ان کو بلاسفیمی اور دوسرے ایشوز پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور ملک بھر میں اس ایشو کو, ہم دونوں ایشوز کو بہت کلوزلی دیکھ رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نیشنل ڈیزاسٹر ہے. چیف آف آرمی اسٹاف جو آیا تھا اس نے بھی کہا ہے کہ کسی بھی شہر, اینی سٹی could not withstand such a natural calamity. اب اس بات کا پورا ملک کو سمجھانا رہتا ہے کہ یہ صرف اس سٹی میں نہیں, کافی سٹیز میں یہ کلیمٹی کا سامنا کر رہے ہیں اور ہم سب ان کے ساتھ بھی ضرور ہیں.
جہاں تک آئی تھنک دیٹ دس پوائنٹ دیٹ از میڈ، جو سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کے لیے میرا ان کے لوگ ہمارے اوپر طنز کر کے کہتے ہیں کہ سندھ کو ہم پیسہ نہیں دیں گے. ان کو سمجھنا چاہیے کہ باپ کا پیسہ نہیں ہے، یہ سندھ کا عوام کا پیسہ ہے. سندھ کے عوام کے پیسے سے ان کا حکومت چلتا ہے، ان کا وفاق چلتا ہے. اور جب بھی ہم مشکلات میں ہیں، جب بھی ہم قدرتی آفات کا سامنا کر رہے ہو، چاہے وہ کووڈ کا گلوبل پینڈیمک ہے جس کو ہم نے 100 سال بعد اتنا بڑا ایشو نہیں دیکھا، چاہے وہ ہمارا تاریخی لوکس کا حملہ ہو، چاہے وہ ہمارا سپر مانسونز ہو، یہ بیان مسلسل وفاقی حکومت و وفاقی وزراء سے آئے گا کہ ہم سندھ کو پیسہ نہیں دیں گے. یہ اس سے وفاق کا جو نقصان ہوتا ہے ان کٹ پتلیوں کو اندازہ ہی نہیں ہے. ان کو اس قسم کی بیان بازی فوراً بند کرنا چاہیے. بٹ میں امید کرتا ہوں، اس لیے یہ جو طنز ہے وہ تو ہوتا رہتا ہے، لیکن ان کی طرف سے خود اعلانات آ رہے ہیں کہ وہ خود خرچ کریں گے اس صوبے کے عوام پہ. تو اس ایسپیکٹ کو میں ویلکم کرتا ہوں کہ لیکن جس طریقے سے یہ طنز کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑے استاد ہیں اور اس پروپیگنڈا سے ہمیں کوئی جذباتی ہوں گے. نہیں، لیکن یہ ان کا پیسہ ہی نہیں ہے. اور یہ نہ صرف ہمارے عوام کے اپنے پیسے ان پہ ان قدرتی آفات پہ خرچ کرنے کو تیار نہیں ہوتے. وہ جب بھی ایسے قدرتی آفات آتے ہیں وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنا حصہ سے کاٹ کے ہمیں اسلام آباد میں خرچ کرنے دیں. تو آپ اپنا ہیلتھ کو کاٹ کے، آپ کا ایجوکیشن سیکٹر کو کاٹ کے، آپ کا لوکل باڈیز کا ڈرینیج، سوریج، گاربیج کا جو سلسلہ اس سے کاٹ کے ہم ان کو کھلائیں. جب میرے عوام سیلاب سے متاثر ہے، جب میرے کسان لوکس اور سیلاب کے متاثر ہیں، میرے پورا ملک بھر کے عوام، پاکستان کی تاریخ میں اتنا مشکل معاشی صورتحال سے بھی نہیں گزرا ہے. ان کو اب جو بھی آیا جیسے بھی آئے حکومت میں بیٹھے ہیں. نیشنل ڈیزاسٹرز ایسے موقع ہوتے ہیں جہاں آپ نے اپنا نہ صرف قیادت دکھانا پڑتا ہے، آپ کا ذمہ داری ہے، آپ کا ورکنگ جو جاب ڈسکرپشن ہے اس میں آتے ہیں. آپ نے ہر پاکستانی کا مدد کرنا ہے، ہر صوبہ کا مدد کرنا ہے، شہر کا مدد کرنا ہے. آپ یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں کہ کسی صوبہ نے مراد علی شاہ کو چیف منسٹر بنایا، دوسرا صوبہ نے بزدار کو چیف منسٹر بنایا، تو آپ صرف بزدار کے صوبے کو دیں گے. آپ نے پورا ملک کا، پورا پاکستان کے عوام کے ساتھ دینا ہے. جہاں تک آپ نے ہمارا اپوزیشن لیڈر سے جو ملاقات تھا وہ بھی بہت اچھا گزرا. اور کل جو رہبر کمیٹی ہے وہ بھی ملے، and they have even decided کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ آنر ہوگا کہ ہم اس اے پی سی کو ہوسٹ کریں. تو انشاءاللہ تعالی اس فورم پہ جس طریقے سے ہم ایک نیا اپڈیٹڈ ہمارا چارٹر ڈیموکریسی پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں، جیسے ہم آج کے جو معاشی صورتحال ہے، تاریخی مشکلات ہے، عوام کے مسائل ہیں، اس پہ ایک ون پیج پہ آنا چاہ رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہوگا جہاں یہ سارے ایشوز ڈسکس کیے جائیں گے. کراچی کے جو ایڈمنسٹریٹر ہے، اب یہ تو obviously they've all been busy in these floods and draining the water. انشاءاللہ جلد ہی یہ اعلان کریں گے. کراچی کا جو ایڈمنسٹریٹر ہے، سندھ کا کیپٹل کا جو ایڈمنسٹریٹر ہے، 2 سال ہو گئے ہیں. لاہور کا جو پنجاب کا جو لوکل باڈی نظام ہے، جیسے عمران خان آئے انہوں نے ختم کر دیا. پختونخوا میں جو لوکل باڈی نظام ہے، جیسے ہی عمران خان کے یہ وفاق میں حکومت آئے انہوں نے ختم کر دیا. بلوچستان میں جو لوکل باڈی نظام ہے وہ نہیں چل رہا تھا. صرف پاکستان پیپلز پارٹی میں اتنے برداشت ہے کہ آپ اپنا کیپٹل سٹی کو اپنے مخالف کے حوالے کریں کہ آپ کا مینڈیٹ ہے، اس شہر کے عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے،
ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن جہاں تک ایڈمنسٹریٹر کی بات ہے یہ سندھ حکومت کا فیصلہ ہے اور سندھ حکومت یہ فیصلہ جیسے ان کو اعلان کرنا چاہتے ہیں وہ ایسے اعلان کریں گے. میں نے ریزلٹس لینا ہے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب سے. تو چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب کو اور اس کی حکومت کے پاس اختیار ہے اب کہ وہ اب ایسا اچھا انڈیویجول لے کر آئے جو کہ جس سے مراد علی شاہ صاحب ریزلٹس بھی لے سکے اور مجھے یہ یقین ہو کہ یہ ساتھ مل کے ڈلیور کر سکے اس شہر کے عوام کے لیے. کچھ میں نے تو حساب ان سے لینا ہے تو ان پہ ہم یہ چھوڑتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر انشاءاللہ جیسے ہی نواز شریف صاحب کا صحت اور علاج کا سلسلہ ختم ہوتا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ وہ واپس آئے. تھینک یو سر. جہاں تک وزیر اعظم صاحب کا اسکیجول ہے یہ پروگرام ہے وہ نہ میرے پاس ہے نہ سی ایم صاحب کے پاس ہے. اس کو خود پتہ ہوگا کہ پروگرام اور اسکیجول کیا ہوگا. کراچی سے بہت ہی زیادہ جگہ سے پانی ہم نے نکالے ہیں. کچھ ایسے جگہ ہیں جہاں ابھی بھی عوام اس مشکل کا سامنا کر رہے ہیں اور ان کا ہم مدد کر رہے ہیں. جیسے آپ کہہ رہے ہو نہ صرف ہمارا کیپٹل سٹی میں مگر صوبہ بھر میں ایسے جگہیں ہیں جہاں عوام بہت ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. یہاں ہمارا فائنینشیل اینڈ انفراسٹرکچر پوزیشن جو کراچی میں ہے برا ہے لیکن جو مشکلات میرے وہ دوسرے ڈسٹرکٹس میں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے بہت ہی زیادہ ہے. غربت وہاں بہت ہی زیادہ ہے اور ان کا جو انکم ہے ان کا جو ایونیو ہے جنریٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو کھلانے کے لیے جو ان کی فصل ہے وہ بھی اس وقت تباہ ہو چکا ہے. تو اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ جیسے پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت نے وطن کارڈ پاکستان کارڈ کا سلسلہ کیا تھا ایسے نہ صرف ہمارا کیپٹل کے ڈسٹرکٹس میں صوبہ میں ہر ڈسٹرکٹ میں اور جہاں چاہے وہ سوات میں متاثر ہو یا گلگت میں متاثرین ہو ان سب کو یہ سپورٹ کی ضرورت ہے اس وقت. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل آ کے ہی وزیر اعظم صاحب یہ اعلان کرے گا. ناصر صاحب کس میں امید کرتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کے آنے سے پہلے وہ ایکسپرٹس اس کو بریف کرے گا سمجھائے گا کہ کس طریقے سے یہ 100 سال بعد یہ مانسون کا سامنا کرنا پڑا. اور جیسے چیف عوامی سٹاف صاحب نے کل کہا کہ کوئی بھی شہر اس ملک میں اس قسم کا قدرتی آفات کا سامنا مشکل سے کرتا تو مجھے امید ہے جب عمران خان صاحب پہنچتا ہے اگر اس کا یہ رائے بھی تھا وہ رائے نہیں رہے گا.
میں نے ایسے بیانات نہیں دیکھا ہے چیف جسٹس صاحب سے. I don't really necessarily want to comment on something in detail that I am not fully educated about. جہاں تک صوبے اور وفاق کے درمیان جو ایشوز ہے جوڈیشری رہیں لیکن کانسٹیٹیوشنلی جو ہے ہمارے فورمز موجود ہے جہاں یہ ایشوز حل ہونے چاہیے. لیکن جو بھی ایشوز ہوں گے, اگر میرا ایشو ہے NFC ایوارڈ پہ ان کے ساتھ, اگر میرا ایشو ہے, بہت سے ایشوز ہوں گے. قدرتی آفات میں آپ ایشوز تو بھول جاتے ہیں نا. اس وقت ہم سب پاکستانی ہیں, اس وقت ہمارے پاکستان کے عوام مشکلات کے سامنا کر رہے ہیں, ڈیفیکلٹیز ایک جگہ, مسئلے ایک جگہ, سیاسی جھگڑے لڑائی ایک جگہ, اور قدرتی آفات میں ہمیں سب مل کے کام کرنا پڑے گا. تو امید ہے کہ جو چیف جسٹس کا بیان ہے وہ اسی اس کا انٹینشن یہی ہوگا. اور جیسے ہم نے پریس کانفرنس میں کہا, چیف جسٹس صاحب اور عدالت جو ہے وہ جو سندھ کے عوام کی پیسہ ہے وہ اس کو, جیسے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے کہا, وہ اگر سندھ کے عوام کو خرچ ہو, کراچی کے جو ہمارا کیپٹل سٹی ہے وہاں خرچ ہو, تو پھر وہ ہمارا عوام کے ایک بہت ہی بڑا مسئلہ کا حل اس میں ہی ہوگا. اور جہاں تک ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, ہمارا NFC شہر کا, ان چیزوں پر کانسٹیٹیوشنل رولنگز بھی وہاں سے آئیں گے. لیکن میں ایک اور بار آپ کے سامنے ریٹریٹ کرنا چاہ رہا ہوں, نیشنل ڈیزاسٹر ہے. 100 سال بعد نہ صرف یہ پورا مانسون کا سلسلہ, اگر وہ جو ایک دن 2-3 دن میں وہ جو جس تیزی کے ساتھ یہ نیچرل ڈیزاسٹر ہم سب پہ گزرا, اس میں ہمیں آپس کے جو پارٹیزان شپ ہے, جو یہ پاکستان کی تاریخ ہے. آپ کو یاد ہوگا جنرل مشرف کے وقت جب سلسلہ آیا تھا, کیا اس وقت کوئی اعتراض کر رہا تھا کہ کون ہے ڈکٹیٹر اور کون ہے جمہوری پسند؟ نہیں, ہم سب ایک ہو کے ان کے لیے مدد کرنا چاہ رہا تھا. جب 2010 کا فلڈز تھے یا 2011 کی بارش کے نتیجے میں فلڈز تھے, اس وقت ہمارا سیاسی اختلافات ایک جگہ, تھوڑا سا ساری حکومت نے کنٹریبیوٹ کیا, اور لائن شیئر جو ہے وفاقی حکومت نے کنٹریبیوٹ کر کے سارے صوبے کے عوام کو مدد کیا. تو یہ جو پارٹیزان شپ ہے, سیاسی ڈفرینسز ہے, وہ رہے سو رہے. قدرتی آفات میں, نیچرل ڈیزاسٹرز میں سیاسی بیان بازی اور پوائنٹ سکورنگ نہیں ہونا چاہیے. ریلیف کے لیے آپ دیکھ رہے ہوں گے دن رات یہ سب کام کر رہے ہیں, اور امیجیٹ جو اس وقت کا امیجیٹ ایشو ہے, ہمیں جہاں افیکٹڈ ایریاز ہیں, جہاں پانی موجود ہے, وہاں ان کو اس کو نکالنے کے لیے دین وی نیڈ اے لانگ ٹرم. جیسے میں نے شروع انٹروڈکشن میں کہا کہ آن 3 hours ہمارا ریلیف, ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن کا جو پلان ہے وہ ہمارا لانگ ٹرم فوکس ہوگا. سندھ حکومت کا کچھ ابھی سے جو منصوبے ہیں, مثلا اگر آپ کا فیملی میں آپ کا بریڈ ارنر جو ہے وہ خدا نہ خواستہ فوت ہو چکا ہو, یہ فلڈز کی وجہ سے یا کووڈ کی وجہ سے, تو سندھ حکومت آپ کو پیسہ اور فیسلٹی دے گا تاکہ وہ خاندان جس کا سنگل بریڈ ارنر ہے جو فوت ہو چکا ہے اس کو ہم پیسہ پہنچائے, اس کو ہم ریلیف پہنچائے. کچھ ہمارے سیڈس کی سبسڈیز ہے, فرٹیلائزرز کی سبسڈی ہے, تو کچھ اس طریقے سے ہم سپورٹ ضرور کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن جو ہمارا ریکوائرمنٹ ہے, جو ہمارا عوام کا ریکوائرمنٹ ہے, اس کا فسکل سپیس ہمیں ہم نہیں پورا کر سکیں گے اکیلا.
جہاں ہم کراچی کے لیے اور کراچی کے لیے ورلڈ بینک سے اور دوسرے اداروں سے ہم نے کچھ لونز لیے ہیں انفراسٹرکچر امپروومنٹس کے لیے. آئی ایم ناٹ شیور ویدر ہم اس قسم کا فائنینسنگ باہر سے میر پور خاص کے لیے یا عمر کے لیے بندوبست کر سکیں گے. ہمیں اپنا پورا ایفرٹ کرنا پڑے گا, وہاں بھی ریکویسٹ کریں گے. لیکن وفاقی حکومت جیسے 2010 میں 2011 میں صف اول کا کردار ان کا تھا. آج بھی ہم امید کر رہے ہیں کہ ہمارا جو 3 Rs کا اسٹریٹجی ہے ریلیف, ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کے لیے سندھ حکومت کے ساتھ ساتھ ڈونرز کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت صف اول کا کردار ادا کرے گا. بہت سے کراچی کے علاقے متاثر تھے اس مانسونز میں, پورا صوبہ میں ہوا. لیکن جیسے آپ نے کہا ہے ڈیفنس کو جو جس طریقے سے ایک تو ان کا آئی تھنک ایکسپیکٹیشنز عوام کے زیادہ تھا کہ وہاں اس طریقے سے نہیں ہوتا, اندازہ بھی نہیں کہ جسٹ جتنا یہ تھا وہ بھی پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ کوانٹم کیسا تھا. اور جی بالکل ڈیفنس کے عوام بھی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. یہ چیف منسٹر صاحب نے نہ صرف ان علاقے میں جہاں اس کا ایڈمنسٹریٹو اور لیگل رسپانسبلٹی تھا, DHA میں بھی جو بھی ہم سے ہو سکا پمپس کے لحاظ سے, ڈی واٹرنگ کے لحاظ سے, وہ ساتھ مل کے کام کرنے کی کوشش کر رہے تھے. جہاں تک ریلیف ہے وہ میں امید کرتا ہوں کہ DHA اور CBC جہاں وہ دیتے ہیں اپنا ٹیکسز ایٹسٹرا, وہ وہاں پورا اگر ان کے ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتر سکتے ہیں تو پھر ہم اپنا پرائیورٹی جو ہے وہ غریب تر اور جو لوگ جن کو بہت ہی زیادہ نقصان ہے, جن کے پاس کچھ نہیں ہے, ان کا ہمیں بہت سوچنا پڑے گا کہ کیسے ریلیف پہنچا سکتے ہیں. جو یہ احتجاج ہوا آئی تھنک کہ اٹ از آئی ڈونٹ نو ہو اور ہاؤ, FIR کا ڈیٹیلز مجھے نہیں پتہ, لیکن اٹ از انسینسٹیو کہ اس وقت لوگ ناراض ہے, جذباتی ہے. چاہے چلے اس کا اگر DHA کا قصور نہ بھی ہو لیٹس سے, پھر بھی ہمیں برداشت دکھانا چاہیے, ہمیں حوصلہ دکھانا چاہیے. عوام اپنا ناراضگی اپنا دکھ کا اظہار اگر کرنا چاہے اس کا جواب آپ FIR میں نہیں, مدد کرنے میں اور ان کے مسائل کا حل نکالنے میں ہم کریں گے. یہ بہت اٹس ویری انفارچونیٹ کہ یہ پریسیڈنس, یہ طریقہ کار اب بن چکا ہے کہ آپ پہلے گلٹی ہو جاتے ہو, پھر آپ کو اپنے آپ کو انسنٹ اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. اور جو پریسیڈنٹ اسی عمران خان نے لگایا تھا, جو سٹینڈرڈ عمران خان نے پاکستان پیپلز پارٹی کے MNAs, MPAs, منسٹرز, اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز کے لیے رکھا تھا, جو سٹینڈرڈ عمران خان صاحب نے نواز شریف صاحب کا, نواز شریف صاحب کے منسٹرز کا, نواز شریف صاحب کے ایڈوائزرز اور اسپیشل اسسٹنٹ کے لیے رکھا تھا, وہ یہ تھا کہ الزام پہلے لگتا تھا, پھر ٹرائل شروع ہو جاتا تھا. JIT میں بہت سے ادارے بٹھائے جاتے تھے, وہ اپنا انویسٹیگیشن کرتے تھے, ساتھ ساتھ آپ دوست جو ہے آپ کا میڈیا میں کوئی ایک ٹرائل بھی ساتھ چل رہا ہوتا تھا, اور پھر ہم اس مشکل صورتحال میں اپنا صفائی بھی کرنے کی کوشش کرے, اور بہت سخت آرڈرز بھی آتے رہے مختلف ادارے سے. تو پرابلم اس جب آپ یہ نواز شریف کے لیے کر لیتے ہو نا, پھر آپ نے یہ جوڈیشری میں, یہ قانون میں ایک پریسیڈنٹ رکھ لیا ہے نا. ابھی جب نہ صرف ابھی اس لیٹسٹ سٹوری کے بعد, لیکن جیسے ہی ہمارے اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز جو وفاق میں ہیں انہوں نے اپنے ایسیٹس ڈکلیئر کیے, تو تب میں آن ریکارڈ ہوں کہ اگر اس ملک میں ایک قانون ہے تو پھر
जो सलूक हमारे साथ होता है वो सारे के सारे एडवाइजर स्पेशलिस्ट इस वक्त उन सब पे, लेकिन बिकॉज ऑफ दैट टाइम दे हैड डिक्लेयर्ड देयर एसेट्स, उन पे भी फिर उम्मीद है कि लगेंगे। एंड अगर नैब केस नहीं फेस देखते हैं तो सिर्फ एक स्पेशल असिस्टेंट या एडवाइज़र नहीं, काफ़ी ज़्यादा जो है एसेट बियॉन्ड मींस का केस, जैसे खुर्शीद शाह साहब आपको पता होगा एसेट बियॉन्ड मींस का केस भुगत रहा है, इल्ज़ाम पहले लगा, फिर गिरफ्तार हुआ, फिर इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ, आज तक खुर्शीद शाह साहब जेल में है और उसका एसेट बियॉन्ड मींस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। तो अगर हमारा जो अकाउंटेबिलिटी का मिनिस्टर है, एडवाइज़र है, उसका स्पेन में प्रॉपर्टी निकलता है, तो ये सवाल पूछने का हक हम सब के पास है कि इस एडवाइज़र जिसका सरकारी नौकरी ही रहा है अब तक, उसको कैसे स्पेन में प्रॉपर्टी है। और अगर यही आदमी जिसके अपना स्पेन में प्रॉपर्टी है वो ऑनरेबल जस्टिस फाइज ईसा की बीवी के लिए जो ज़ुबान इस्तेमाल किया गया, जिस तरीके से टारगेट किया गया, अगर आप एक ऑनरेबल चीफ जस्टिस के लिए ये बार सेट करते हैं तो फिर वो अकाउंटेबिलिटी का एडवाइज़र या स्पेशल असिस्टेंट जो भी उसका है, उसको भी इस किस्म का एक्सपेक्टेशन पे पूरा उतरना पड़ेगा। अगर नवाज शरीफ साहब के लिए पनामा का JIT बनता है तो पाकिस्तान के आवाम पूछेंगे कि जुल्फी बुखारी साहब का पनामा केस का क्या हुआ। और जो ये सबसे लेटेस्ट स्टोरी है जो अहमद नूरानी साहब ने छापा, अगर इस्तीफ़ा दिया गया है तो फिर हम इसको ऐसे देखते हैं कि इसका मतलब ये होगा कि दाल में कुछ काला है। और अगर हमारे ऊपर न्यूज़पेपर स्टोरीज की बुनियाद पे JITs बनते हैं तो लोग सवाल पूछेंगे कि दूसरे के लिए JIT कब बनेगा, उनका गिरफ्तारी कब होगा। सितंबर 9 को सदर जरदारी का कोविड के बावजूद, मेडिकल बेल और अंडरलाइंग कंडीशन के बावजूद इस मुल्क का साबिक सदर अपना पेशी करेगा, कोर्ट्स में पेशी देगा, 3 केसेस में पेशी देगा। और कौन से केसेस? ये कौन से केसेस है कि तोशा खाना, आपको जो गिफ्ट दिया गया तोशा खाना में वो आप हिसाब दो या वोटेवर, और साथ साथ फेक अकाउंट्स से। तो एक तरफ वो कहते हैं हम खरबोपति अरबोपति पता नहीं कितने ट्रिलियन बिलियन आया है फेक अकाउंट्स में एक्सेट्रा, साथ साथ कहता है कि ये तो उनके पास पैसा ही नहीं है, तोशा खाना की गाड़ी खरीदने के लिए उनको मनी लॉन्ड्रिंग करना पड़ता है और वो भी अफोर्ड नहीं कर सके हम। तो ये आपस में वो फैसला भी करे कि या हम खरबपति है और हमारे इतने सारा है, या हम एक तोशा खाना का गाड़ी भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। और अगर उस बुनियाद पे इस मुल्क का साबिक सदर, इस मुल्क का अफवाज का कमांडर इन चीफ, अगर उसको अपना पेशी करना पड़ता है तो शहजाद अकबर या जो भी स्पेशल असिस्टेंट होगा उनका भी बारी अब आ चुका है, अगर इस मुल्क में दोगला निज़ाम नहीं है। मैं नहीं चाहता हूं कि ऐसे हो। वैसे हमारा पार्टी का पोजीशन है कि इनोसेंट टिल प्रूवन गिल्टी, सबको ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए, सबको ये हक मिलना चाहिए कि ना सिर्फ मैं, अगर आप भी, आपका चैनल्स भी, उनको इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी के नज़र से देखा जाए। अनफॉर्चुनेटली जो इमरान खान साहब है उन्होंने एक दूसरा प्रेसिडेंट, एक दूसरा बार रखा है, हायर बार रखा है, जो कि अब उनके अपने बंदों को पूरा उतरना पड़ेगा। सर जुमा का नमाज होने वाला है, आखिरी सवाल। देखिए, मैंने अपना मुसलसल एक स्टांस रखा है कि हमें सारे ऑप्शंस
ہمارے سامنے رکھنا چاہیے اور سارے آپشنس کو ایکسپلور کرنا چاہیے. جو سے اپوزیشن پارٹیز فیصلے کریں گے, کسی فیصلے کریں, جو بھی ہمارا کنسنسس ہوگا ہم اسی راستہ کو اپنائیں گے. لیکن ضرور جب ہم آپس میں بات کرتے ہیں, کسی کا خیال ہوگا کہ نہیں آپ کو اس کو اگر ایک دن اور رہے گا اس کا نقصان ہوگا اور آپ کو ابھی قدم اٹھانا چاہیے, ابھی ایسے کس چیز. دوسرے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ الیکشنز ہو ایٹسٹرا. تو ہم آپس میں جو اسٹریٹجی ہے, جو طریقہ کار ہوگا وہ ہمیں طے کرنا پڑے گا, اس پہ ہمیں ایک پیج پہ آنا پڑے گا. لیکن جہاں تک گول ہے کہ ہمیں اس ملک کے عوام کو نجات دلانا ہے, ان مشکلات جو وہ سامنے کر رہے ہیں اس کو اچیو کرنے کے لیے ہمیں مل کے چلنا پڑے گا. اور میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں کہ سارے کے سارے اپوزیشن پارٹیز جو مولانا صاحب کی رہبر کمیٹی کی قیادت میں کل جو ملے تھے, اکرم درانی ہے کمیٹی کا, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمارا APC 20 ستمبر تک ہوسٹ کریں گے. تھینک یو. انشاءاللہ اسلام آباد. تھینک یو. What did I forget?